अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आपका मन पसंदीदा प्रोग्राम लिए आपकी खिदमत में आज मैं फिर हाजिर हूँ। भाई आज ज़्यादा तो नहीं, आज सिर्फ 8वीं तरमीम को जो है मैं थोड़ा सा छेड़ना चाहूँगा और उसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम 18वीं तरमीम पर जो है बातचीत करें, अगर आपने हमारा ये प्रोग्राम अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारा ये चैनल ज़ैब कुरैशी टीवी चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको फौरी तौर पर जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन के इस बटन को जो है वो दबा दीजिए ताकि आपकी तमाम जितनी भी हमारी नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सकें और आप हमारे तमाम प्रोग्राम देख सकें। तो आज के प्रोग्राम पर चलते हैं जी। आजकल दौरा हो रहा है 18वीं तरमीम का और बड़ी ले दे हो रही है हर जगह, जिसको देखो इसके ऊपर शो हो रहे हैं, बातचीत हो रही है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि 18वीं तरमीम से विफाक दिवालिया हो जाएगा या दिवालिया हो गया है? सवाल ये उठता है। मेरी ये राय है कि यस, बिल्कुल विफाक दिवालिया हो जाएगा जब हम अपने विफाक के पास कुछ रकम ही नहीं रखेंगे, हमारे विफाक के पास कुछ पैसा ही नहीं होगा। हम ये समझेंगे कि जी विफाक जो है वो सब खा जाता है, तो ये गलत बात है। हम दिवालिया हो जाएगा हमारा विफाक और फिर क्या रहेगा? जब सब कुछ आपने सूबों को दे दिया, विफाक के पास कुछ भी नहीं, तो विफाक वहाँ पे क्या टिंडे बेच रहा है? इस्लामाबाद में बैठ गए तो पता होना चाहिए ना कि क्या बेच रहा है। आखिर को भिंडी बेच रहा है, मटर बेच रहा है, टिंडे बेच रहा है या टमाटर बेच रहा है? तो ये तो बड़ी गलत सी बात है। तो बहरहाल ये तो हकीकत बात है कि दिवालिया हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ मैंने और देखी है, 4 सूबे हैं पाकिस्तान के कि कोई सूबा 18वीं तरमीम के ऊपर बातचीत करने का इतना मुखालिफ नहीं है जितनी कि पीपल्स पार्टी या सिंध है। वाई? क्यों? चूँकि उनको डर नहीं है किसी और से, उन्हें डर ये है कि अगर ये 18वीं तरमीम ख़त्म हो गई तो इससे कोटा सिस्टम ख़त्म हो जाएगा और वो इसी चक्कर के अंदर जो है वो चें कर रहे हैं। एक नोट जो मैंने और बनाया कि पीपल्स पार्टी की रहनुमा जो शर्मिला फारूकी हैं वो कहती हैं कि तरमीम पर पहले बातचीत हो चुकी है, अब कोई ज़रूरत नहीं। तरमीम पे पहले बातचीत कर चुके हैं, हो गई है तरमीम। क्या तरमीम कोई सहीफ़ा है या कोई आसमानी कोई ऐसी कोई किताब है जिसमें अमेंडमेंट नहीं हो सकती, तरमीम नहीं हो सकती? आप देखें बरतानिया का निज़ाम कानून कितना पुराना है, लेकिन मैं सदक़े जाऊँ उनके कानून के और उनके ऊपर, जब कोई भी तरमीम करनी होती जो भी उनके मुल्क के लिए बेहतर होती है, सब मिल जोड़ कर बैठ जाते हैं और वो उसका हल निकाल लेते हैं। मिसाल के तौर पे उन्होंने एक रेगुलेशन पास किया कि अगर कोई भी बरतानवी शख्स किसी भी दहशत गर्दी में या किसी ISIS यानी ISIS जो थी उसके साथ मुलविस पाया गया तो उनकी नेशनलिटी कैंसिल कर दी जाएंगी, उनको नहीं आने दिया जाएगा। आपने देखा होगा अभी भी बहुत सी लड़कियां, बंगालन लड़कियां हैं, कुछ सोमालियन हैं, कुछ डच हैं, कुछ स्पेन की हैं, वो अभी भी बेचारी वहाँ रुल रही हैं, वहाँ कैंपों में, खैमों में वो वहाँ मौजूद हैं, लेकिन हुकूमत बरतानिया उनको नहीं आने दे रही। जब ये चाहें ये एक्ट लाकर ये नेशनलिटी कैंसिल कर सकते हैं। लेकिन आखिर 8वीं तरमीम से क्या मसला है कि नहीं जी सब पे बात हो सकती है, 8वीं तरमीम पे 18वीं तरमीम पे बात नहीं हो सकती? तो मेरे ख्याल में ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, 18वीं तरमीम में इन्होंने चालाकी क्या की, जो बेहतरीन वजारतें, जो अच्छी अच्छी वजारतें थी, सब इन्होंने सूबों को मुंतकिल कर दी, चूँकि इन्हें पता था कि अब ज़िंदगी में कभी भी हमारी हुकूमत नहीं आनी। इन्हें बहुत अच्छी तरीके से पता है कि पीपल्स पार्टी की, चूँकि जब बेनज़ीर को मर्डर किया गया है उसके बाद एक अचानक से एक रुक्का निकल आता है और उसके अंदर जो है वो बेटे को जानशीन करार दे दिया जाता है और बाप जो है सदर बन जाता है और प्राइम मिनिस्टर। इनको ये पता था कि इनके अच्छे खामी कभी दुनिया पीपल्स पार्टी की हुकूमत लेके नहीं आ सकते, कम से कम ये ग्रुप तो नहीं लेके आ सकता। तो इन्होंने कहा तरमीम कराओ, कम से कम अपने लोगों पे जुल्म करेंगे, अपने लोगों पे तशद्दुद करेंगे, उनके वोट लेंगे और आराम से हम सिंध के अंदर जो है हुकूमत करेंगे। सेहत, तालीम, बल्दियात और ना जाने क्या क्या कुछ, ये सब ले गए, बिल्डिंग अथॉरिटी सब कुछ ले गए। आप ये देखिए वज़ीर बल्दियात, पहले विफाकी वज़ीर बल्दियात था जो कम से कम सब के ऊपर निगाह रखता था।
ابھی صوبائی وزیر بلدیات ہیں. ہمارے ساتھ تو جو کراچی والوں کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ تو ایک ایسی کہانی ہے کہ اس کا تو بتایا ہی نہیں جا سکتا کہ ان غریبوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ تو بیچارے کہاں سے آئے, کہاں گئے, کدھر نہیں گئے, ان کا نہیں پوچھو. کراچی کے اندر جو گٹر ابل رہے ہیں, کراچی کے اندر غلاظت کے ڈھیر ہیں. کراچی جو کبھی روشنیوں کا شہر تھا آج وہ گندگی کا شہر ہے, آج وہ ڈارکنیس میں ہے. کراچی جہاں پر لوگ ترستے تھے آنے کے لیے, آج لوگ کراچی سے لوگ بھاگنے کے لیے ترستے ہیں. تو انہوں نے وہ حال کیا ہے. اور ان کا جو صوبائی وزیر بلدیات ہے وہ کچھ نہیں کرتا. سب 50 روپے فی ٹھیلا, آجا بیٹا بیچ لے کیلا, 50 روپے ٹھیلا, آجا بیٹا بیچ لے کیلا. ان کا تو یہ حساب کتاب لگا ہوا ہے. ابھی آپ جائیں, سامنے منڈی لگی ہوئی ہے, دھڑا دھڑ 50 روپے ٹھیلا, 50 روپے ٹھیلا. کہاں جا رہا ہے یہ پیسہ؟ اتنا رکشہ ہو گیا ہے, بے انتہا رکشہ مین روڈ جس کے اوپر میں نے کبھی اپنی زندگی میں ایک لائن رکشہ کیا ایک گاڑی ایک سائیکل کھڑی نہیں دیکھی. آج 3 رکشوں کی لائنیں ایسے کھڑی ہوتی ہیں اور ٹریفک آپ کراس نہیں کر سکتے ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا مذاق ہے؟ اسی کو کہتے ہیں, اس کا نام ہے 18ویں ترمیم. اچھا آپ آ جائیں. اور اب یہ کہتے ہیں کہ جی کیا 18ویں ترمیم سے جو ہے وہ ملک تقسیم ہو جائے گا یا صوبے تقسیم ہو جائیں گے؟ او بھائی ایسی کوئی بات نہیں, کوئی تقسیم نہیں ہوتا. جس کا جہاں پر جس کا زور ہے وہ اس کی جگہ دیجیے اور کام کیجیے اپنا اپنا. آپ سے کام ہو نہیں رہا, آپ نے مزید بوجھ اپنے کندھوں پہ لے لیا ہے. پہلے وفاق کے تحت اتنے سارے جو ہے ہاسپٹل چلتے تھے, اب وہ آپ نے صوبائیت میں لے لیے ہیں. اور صوبائیت میں وہاں پہ ایک بھی دوائی نہیں ہے, وہاں ڈاکٹر نہیں ہے, وہاں کچھ نہیں ہے. مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ جب ہم پہلے یہ گورنمنٹ کے ہاسپٹلز میں جایا کرتے تھے, جنا, سول اور دوسرے جتنے بھی, بہترین ٹریٹمنٹ کیا جاتا تھا بہت اچھی طریقے سے. لیکن انفارچونیٹلی ناؤ جب سے انہوں نے لیا ہے اب سب کچھ پرائیویٹائز, ہر کچھ پیسہ بھتہ. تو یہ پیسہ اور بھتہ یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ سب چیزیں کھاتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد آپ آ جائیں. ایک نوٹس اور ہے یہ کہ وہی والا آ گیا کہ جی پیپلز پارٹی اتنی خوفزدہ کیوں ہے. میں نے کہا نا کہ پیپلز پارٹی کو ڈر ہے کہ یہ ان کی لاسٹ حکومت ہے, اس کے بعد ان کی کوئی حکومت نہیں آئے گی. یعنی وفاق کی میں بات کر رہا ہوں, صوبائی کی نہیں. صوبے میں تو بیچارے ایسے غریب مانو لوگ ہیں بیچارے جو ڈرتے ہیں ان سے, اور وہ ان کو ووٹ نہ دینا چاہیں پر پھر بھی دیتے ہیں. تو ان کے لیے تو بیچاروں کے لیے ذرا مسئلہ ہو جائے گا. شرمیلا فاروقی صاحبہ کہتی ہیں کہ جی یہ قصہ اب پاری نہ ہوا, تمام ہوا, گیا, گزرا, اب اس پر بات چیت نہیں ہونی چاہیے. میں صدقے چلا جاؤں شرمیلا فاروقی کے, کتنی خوبصورت بات کرتی ہے. اوہو کہ اب ہم اس پہ بات چیت نہیں کریں گے. ہم بات کس پہ کریں گے؟ بھٹو زندہ تھا, بھٹو زندہ ہے, بھٹو زندہ رہے گا, پاویں ساری قوم مر جائے, اس پہ ہم بات کریں گے. لیکن 18ویں ترمیم جس کے ذریعے اختیارات مقامی لوگوں کو ملیں گے, کاؤنسلرز کو ملیں گے, میئر کو ملیں گے, ڈپٹی میئر کو ملیں گے, جو اختیارات ہیں وہ نہیں دینا چاہتے, وہ اپنی مٹھی میں رکھنا چاہتے ہیں. کیوں؟ چونکہ کراچی سونے کی چڑیا جو ہے, اس لیے یہ جو سارا 18ویں ترمیم کا ناٹک ہے یہ کراچی کے پیچھے ہے. یہ جو صحافی ہیں یہ بولتے نہیں ہیں, یہ ڈرتے ہیں, جھوٹے ہیں یہ لوگ, یہ 1 نمبر کے ڈرپوک ہیں یہ صحافی, یہ بولتے نہیں ہیں. ان کے منہ سے زبان نہیں نکلتی کہ کوئی ہمیں جو ہے ناراض نہ ہو جائے. جو سائیں بابا جو لفافہ بھیج رہے ہیں وہ لفافی ہیں, لفافے وہ سب بند ہو جائیں گے, اس لیے نہیں بولتے. 18ویں ترمیم کو ختم ہونا چاہیے, اور جس طریقے سے وفاق چاہے اس طریقے سے صوبوں کو چلنا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ صوبوں کے تمام حقوق چھین کر, آپ برطانیہ میں دیکھ لیں, روڈ ٹیکس جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ وصول کرتی ہے. یعنی جو برمنگھم سٹی کاؤنسل ہے یا لنڈن کاؤنسل ہے یا مینچسٹر کاؤنسل ہے, وہ روڈ ٹیکس لیتے ہیں, وہ وہاں پہ ٹکٹ کاٹتے ہیں, ان کے اپنے لوگ کاٹتے ہیں. ایک نظام ہے پورے برطانیہ کا.
اگر آپ نے گاڑی اپنے نام کرانا ہے، ایک لیٹر لکھیں، پوسٹ کوڈ لکھیں، بھیج دیں، آپ کے گھر جو ہے لاگ بک بن کے گھر آ جائے گی۔ لائسنس کا بھی یہی ہے کہ وہاں ایک نظام ہے، پہلے ڈرائیونگ کے 40 گھنٹے لیسن دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کو سکھاتے ہیں، چلاتے ہیں، سب کچھ۔ وہ کس کے ماتحت ہے؟ لوکل گورنمنٹ کے۔ اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں باجی؟ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ دوران پروگرام کوئی خطا کوئی غلطی معافی کا خواستگار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس امید کے ساتھ کہ آپ سبسکرائب ضرور کریں گے اور لائک بھی کریں گے۔ بائے بائے۔